تحریک پیش کروں گا کہ صحافیوں اور میڈیا پیشاوروں کا تحفظ ایکٹ 2021 میں ترمیم کرنے کے بل صحافیوں میڈیا پیشاوروں کے تحفظ کا ترمیمی بل 2023 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے میں آج تک کی تاخیر سے صرف نظر کی جائے. Now I put the motion as moved to the House. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the motion is adopted. Item number 8. Again Maulana Abdul Akbar Chitrali Sahab to move item number 8. چیئرپرسن قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کی طرف سے صحافیوں اور میڈیا پیشاوروں کا تحفظ ایکٹ 2021 میں ترمیم کرنے کے بل صحافیوں میڈیا پیشاوروں کے تحفظ کا ترمیمی بل 2023 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کروں گا. The said report stands presented. Item number 9. Maulana Abdul Akbar Chitrali Sahab to move item number 9. چیئرپرسن قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات کی طرف سے تحریک پیش کرتا ہوں کہ پریس اخبارات نیوز ایجنسیز اور کتب رجسٹریشن آرڈیننس 2002 میں ترمیم کرنے کے بل پریس اخبارات نیوز ایجنسیز اور کتب رجسٹریشن ترمیمی بل 2023 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے میں آج تک کی تاخیر سے صرف نظر کی جائے. Now I put the motion as moved to the House. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it and consequently the motion is adopted. Item number 10. Maulana Abdul Akbar Chitrali Sahab to move item number 10. چیئرپرسن قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات پریس اخبارات نیوز ایجنسیز اور کتب رجسٹریشن آرڈیننس 2002 میں ترمیم کرنے کے بل پریس اخبارات نیوز ایجنسیز اور کتب رجسٹریشن ترمیمی بل 2023 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کروں گا. The said report stands presented. Item number 11. Mr. Nawab Sheikh, Chairman Standing Committee on Interprovincial Coordination to move item number 11. Who would move on his behalf? جی مولانا عبدال اکبر چترالی صاحب آپ ہی کر دیجئے. چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے بین الصوبائی رابطہ اسلام آباد میں گن اینڈ کنٹری کلب کے قیام انتظام اور معاملات کی مینجمنٹ کا قانون وضع کرنے کے بل گن اینڈ کنٹری کلب 2023 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرتا ہوں. The said report stands presented.